अस्सलाम वालेकुम। मैं बिलाय तहार यूट्यूब चैनल में आपके पास खड़ी हूँ। आज मैं घर से बाहर अभी आई हूँ अपने अगले वाले शहर में। तो धूप निकली हुई है और दिल करता है कि धूप में थोड़ी देर बैठूँ। यहाँ तो धूप निकलती बहुत कम है, तो आज खैर से निकली तो है, पर बाहर फिर भी जो है ना हवा इतनी ठंडी जा रही है कि धूप में भी खड़े होना मुश्किल है। सूरज तो इतना ज़्यादा ये देखें निकला हुआ है, पर तपश नहीं है, वो वाली तपश नहीं है जो है ना, जो पाकिस्तान में ये मौसम बाहर होता था ना, तो हम बाहर जो है चारपाइयों पे कुर्सियों पे बैठ के अपने सहन में जो है ना धूप सेकते थे, साथ साथ माल्टे गाजरें खानी, तो बहुत मज़ा आता था तो धूप लेने का। और यहाँ जो है ना बाहर निकलो बस अंदर ही अंदर। गर्मियों में जो है ना एसी लगा ली और सर्दियों में हीटिंग लगा ली है, जिसकी वजह से बंदा जो है ना ऐसे लगता है कि हर टाइम उसके जिस्म ऐसे बीमार सा, कोई सुस्ती जो है ना नहीं उतरती, चुस्ती नहीं आती, क्योंकि बाहर का ताज़ा आब हवा जो है ना यहाँ बहुत कम मिलती है, बहुत कम। ये सर्दियों में ज़्यादा सर्दी और गर्मियों में फिर क़ुव्वत मुदाफ़त ही भी ख़त्म हो जाती है, बर्दाश्त का इतना मादा ही नहीं रहता कि बंदा बर्दाश्त कर सके। ये बड़ा अरसा ये देखें, अब ये 2-3 दिन जो है ना ये हमारा सहन में आपको अक्सर बताती होती थी कि इतना जो है ना बर्फ़ से ढका हुआ था, और ये 2-3 दिन की से धूप तो निकली है, पर ये बर्फ़ देखें, बर्फ़ जो है ना अभी भी है, और इसीलिए जो है ना ज़मीन भी जो है ना यहाँ गिल्ली हुई है, और जो है ना कोई ज़िंदगी का स्वाद मज़ा नहीं है। जब पहले पाकिस्तान में थी ना, तो हमने सुना था कि अमेरिका के वीज़े लग गए हैं, तो हमने कहा था पता नहीं अमेरिका में क्या होएगा, तो पता नहीं कितना कोई याशियाँ और कितना। यहाँ आके तो हमें पता चला कि अपना मुल्क अपना ही होता है, वहाँ की सर्दी गर्मी, वहाँ की आबो हवा। गर्मियों में ज़रा ज़्यादा गर्मी, अभी भी मेरा बेटे पाकिस्तान वाले से बात हो रही थी, कहता था कि वहाँ तो तकरीबन अब गर्मियाँ शुरू ही हो गई हैं, जो है ना मौसम बाहर शुरू हो गया है, धूप में ज़्यादा देर बैठने भी नहीं होता, धूप में जो है ना जो है बैठे तो जो है ना ज़्यादा गर्मी लगना शुरू हो जाती है। और यहाँ जो है ना मैं धूप को ही बंदा तरस जाता है, क्योंकि विटामिन डी नहीं होती, जिस्म में दर्दें शुरू हो जाती हैं, और बस बेशुमार हर चीज़ के विटामिन चाहिए होते हैं। और जो है ना अब ये गर्मी है, मेरा तो इरादा था कि मौसम बाहर में जाऊंगी पाकिस्तान, पर पाकिस्तान में हमारे मीरपुर में ना कोरोना के केस बहुत ज़्यादा हो गए, इतने ज़्यादा हुए हैं कि हर घर में कोरोना जो है ना घुस गया। मेरे बेटे को भी, पाकिस्तान वाले बेटे को भी हुआ था, बहू को भी हुआ था, अल्लाह ज़िंदगी देने बरल है कि उनको जो है ना इतना सीरियस नहीं हुआ था। तो मतलब है कि बहू मेरी के जो है ना हाल ही मुँह का टेस्ट और स्मेल जो है ना उसको आना बंद हुई थी, तो उसको पता चला कि कोरोना। एक दफ़ा गले की खराश में खराश हुई, तो फिर पता चला कि मुझे कोरोना हो गया। और मेरे बेटे को भी गले की खराश हुई थी, और स्मेल वगैरह टेस्ट वगैरह कुछ भी नहीं, बुखार भी कुछ भी नहीं। तो खैर से कोरोना आया और फिर गुज़र गया, एहतियात अपनी की। तो बस इस कोरोना की वजह से जो है ना सारा निज़ाम दरम बरम हुआ है। मैं आपको आगे भी कहती हूँ कि अपने जिस्म में जो है ना सुबह उठ के अपने जिस्म को आदी बनाओ, एक्सरसाइज लाजमी किया करो, योगा वर्जिश, खाने में जो है ना सब्ज़ियाँ फल दालें यही शामिल रखो। मैं कोशिश तो करती हूँ, बहरहाल है कि जो एज ज़्यादा आगे की तरफ जा रही है, तो जो है ना ये मसले मसाइल आते जा रहे हैं, क्योंकि प्रॉपर बंदा जो है ना अपने आप को मेंटेन रखने के लिए ना सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है। ये धूप छाँव
یہ گرمی سردی، یہ پھل سبزیاں سب کچھ ہے، اور اپنے آپ کو ریلیکس رکھنا بھی پڑتا ہے کہ اپنے یہ چھوٹی چھوٹی پریشانیاں، چھوٹی چھوٹی باتوں کو اگنور کرنا. جو ہے نا ایج زیادہ ہوتی جاتی ہے، بندہ کہتا ہے کہ جو ہے نا سوچیں علیحدہ سے آنا شروع ہو جاتی ہیں، اپنی جوانی کی باتیں یاد آنا شروع ہو جاتی ہیں، اپنی محنتیں یاد آنا شروع ہو جاتی ہے، کسی کی بات برداشت نہیں ہوتی. پر بہرحال کے اپنے آپ کو مصروف رکھا کریں، اپنے آپ کو جو ہے نا ان جو ہے نا سوچوں سے بچائی رکھیں. کوئی نہ کوئی ایسا کام کرتے رہا کریں جس سے آپ کا ذہن بٹا رہے، آپ خوش رہیں. یہ تو بس یہی جو ہے نا باتیں. یہ آج دھوپ پر ٹھنڈ بے شمار ہے. اب میں گھر کا ایک سائڈ پہ کھڑی ہوں کہ یہاں سے ہوا نہ آئے اور دھوپ تھوڑی سی میں لے سکوں. یہاں تو ساری لوگوں کو ڈاکٹر کے پاس جائیں نا، ڈاکٹر مختلف وٹامن ڈی کی تو وہ لازمی وہ ٹیبلٹ لگا دیتا ہے کہ آپ کے جسم میں وٹامن. میری بھانجی ابھی گئی تھی نا، اس کے بھی جسم میں پیٹ میں ایسے ہی درد ہونا شروع ہو جاتا تھا، ایسے ہی جو ہے نا کمزور. تو انہوں نے کہا کیلشیم اور وٹامن ڈی کی کمی ہے. یہ وٹامن ڈی جو ہے نا دھوپ نہ ملنے کی وجہ سے ہوتا ہے. پراپر ہمیں جو ہے نا دھوپ نہیں میری ہوتی، جس کی وجہ سے جو ہے نا یہ وٹامن اندر سے. بچوں کو میں کہتی رہتی ہوں، یہ جو چھوٹے دو ہیں نا وہ اپنی ڈائٹ میں بھی پراپر نہیں. ابھی تو ان کو جوان ہے نا، ابھی تو ان کو فیل نہیں ہوتا کہ ہم یہ کھائیں وہ کھائیں. کوئی فروٹ نہیں، کوئی دودھ نہیں، کوئی شوق سے کھاتے ہیں. آ جا کے مالٹے کھا لیتے ہیں یا کیلا کھا لیتے ہیں، اور سیب کا تو ان کا شوق ہی نہیں رہا. سیب اور چیزیں، انگور تھوڑا بہت لے لیتے ہیں. پھر میں فروٹ چاٹ، ان کو سیلڈ فروٹ چاٹ یہ بنا کے دیتی رہتی ہوں. تو 12 لے کے وہ کتنے ان کو بس آ جا کے وہ باہر سے کھانا 13 روکتی رہتی ہوں. ہفتے میں ایک ہی دن کی اجازت دی ہوئی ہے، پر پھر بھی وہ 1-2 دن لگا ہی لیتے ہیں. پھر میں کہتی ہوں کہ زیادہ روک ٹوک کرنے سے بچے جو ہے نا ذرا مایوس ہی نہ ہو جائیں، ڈسٹرب ہی نہ ہو جائیں. بہت کام کرتے ہیں، اسٹڈی کرتے ہیں، باہر بھی نہیں جاتے، دوستوں یاروں کے ساتھ بھی نہیں، گھر کام پڑھائی یہ 3 چیزیں ہیں. پھر میں کہتی ہوں کہ زیادہ روک ٹوک جب بچے کو کرے نا تو بچہ باہر کی طرف جانا شروع ہو جاتا ہے، باہر میں دلچسپیاں لینا شروع ہو جاتا ہے. اس لیے کوشش یہ کرتی ہوں کہ اپنی خوشی سے جو کام وہ کرتے ہیں خوشیاں سے کریں. خوشیاں بس اپنے آپ میں خوشیاں رکھیں. بس کوشش کرتی ہوں. میں کہتی ہوں کہ ہر طرف جو ہے نا دھیان رکھ کے چلنا. عورت کو، خاص کر ماں کو، ہر چیز اس کی سوچ، گھر کے ایک برتن سے لے کے سوئی سلائی سے لے کے جو ہے نا گھر کے ہر فرد تک جو ہے نا بس اس کی سوچیں ہوتی ہیں. فلانے نے یہ کھانا ہے، ہر بندے کی پسند کا اس کو پتہ ہوتا ہے، ہر بندے کی عادتوں کا اس کو پتہ ہوتا ہے. ہر جو ہے نا چیز کو سنبھالنا اس کی ذمہ داری ہوتی ہے. اگر وہ یہ نہ کرے تو پھر وہ عورت ہی نہیں ہوتی. اور بس اپنے آپ کو جو ہے نا اللہ میاں آپ تمام کو جو ہے نا توفیق دے اپنے گھر کو سنبھال کے رکھنے کا، اپنے گھر کی خوشیوں کو برقرار رکھنے کا. اپنے گھر کی خوشیوں کو لے کے چلے. اور آواز زیادہ تیز ہو رہی ہے، یہ نہ کہ لینے کے دینے بڑھ جائیں، دھوپ سیکتے ٹھنڈ لگ جائے. اور بس جو ہے نا مزہ تب آتا ہے کہ دھوپ میں جو ہے نا تپش ہو. یہ جو ہے نا ہوا بھی ساتھ آ رہی ہے تو جو ہے نا اس لیے کوئی مزہ نہیں آ رہا. تو میں اندر جانے لگی ہوں. بس جو ہے نا اب برداشت ہی نہیں ہوتا. یہ سردی جو ہے نا باہر جو ہے نا سردیوں میں تو بالکل بھی نہیں کھڑا ہونے ہوتا، سانس نہیں بحال ہوتا، کیونکہ ٹمپریچر باہر کا بہت زیادہ فریزر والا ٹمپریچر ہوا ہوتا ہے. یہ ہے کہ ہائی ٹمپریچر سے ہی ہے. باہر میں کھڑی ہو گئی ہوں، باہر لے کے ٹھنڈ لگ رہی ہے. چلے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور میں انہیں چھوٹی چھوٹی باتوں کے ساتھ آتی رہوں گی. یہ میرے کبوتر ہیں، یہ کبوتروں کو زیادہ سردی میں اندر لے گئے تھے. ابھی یہ دیکھیں، یہ صبح میں ان کو کھولتی ہوں تھوڑا دیر. یہ جو ہے نا یہ اندر بیچارے بند کیے ہوئے، تو ان کو دانہ روز ڈال کے میرا بیٹا جاتا ہے.
پانی اندر میں تھوڑی دیر نکالتی ہوں. اب یہ نکالوں گی نا, یہاں ایک بلی بھی پھیری ہوتی ہے بلیک کلر کی, اور اس لیے ڈر ہوتا ہے کہ ایک کبوتر وہ کھا گئی تھی نا, تو یہ ڈر ہوتا ہے کہ یہ کبوتر کھا نہ جائے. پھر ان کا دروازہ جب کھولتی ہوں یہ نکلتے ہیں, پار شار ادھر ادھر پھیرتے ہیں, تو پھر ان کا دھیان رکھنا پڑتا ہے, ان کو دیکھنا پڑتا ہے کہ بلی نہ آ جائے. چلیں اب میں بند کرتی ہوں. میرے چینل کو سبسکرائب کریں, دعاؤں میں شامل رکھیں اور اپنا خیال رکھیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. آپ پہلے اپنے لیے ضروری ہیں, پھر باقیوں کے لیے ضروری ہیں. آپ کی ذات بہت اہم ہے. اللہ والے میرے چینل کو سبسکرائب کریں, دعاؤں میں یاد رکھیں. خدا حافظ.